اگر آپ نے اسلام کی حقیقت کو سمجھنا ہے تو یہ جماعت احمدی ایک ذریعہ ہے جس کے ذریعے اسلام کی حقیقت کو سمجھا جا سکتا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ پاکستان میں ہمارے جتنے بھی احمدی بھائی موجود ہیں، اللہ میاں ان کو بھی یہ موقع نصیب فرمائے۔ میں یہ خواہش تھی کہ حضور صاحب سے ملاقات ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے آج مجھے موقع دیا اور میں نے ان کا نور دیکھ کے، اور میرا دل چاہ رہا تھا میں ان سے چار باتیں کروں۔ تو میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب احمدیوں کی یہ خواہش پوری کرے جو پاکستان میں ہیں، جو بے چین ہیں پیارے آقا کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی دعائیں قبول کرے کیونکہ پاکستان میں یہ ناممکن ہے۔ آج میری پہلی بار میں نے حضور کو جب ہاتھ ملایا ہے تو مجھے اتنا فیل ہوا ہے کہ میں کسی ایسے انسان سے ملا ہوں جو جس کے چہرے پہ اتنا نور ہے، اتنا نور ہے کہ میں بیان نہیں کر پا رہا۔ جب میں پاکستان میں تھا یا میرے والدین کی یہ خواہش تھی کہ میں خلافت سے نزدیک تر ہوتا چلا جاؤں، اور آج جب حضور سے ملے ہیں تو یہ وہ برکات ہیں جو ہمارے پاکستانی بھائی نہیں دیکھ سکتے۔ ہم خوش نصیب ہیں جو اس خلافت سے وابستہ ہوتے ہوئے اس برکات سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ربوہ سے نکلا تو میری سب سے پہلی اور آخری خواہش یہی تھی کہ حضرت صاحب سے ملاقات کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو یہ موقع نصیب کرے کہ وہ حضور سے ملاقات کر سکے، مصافحہ کر سکے، اور آج اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا فضل کیا، اس کا کرم ہے، شکر الحمدللہ کہ میں حضور سے آج میں ملاقات ہوئی ہے میری۔ ہمارے آبا و اجداد جو ہیں وہ اس زمانے کو پانے کے لیے ترستے رہے ہیں اور دعائیں کرتے رہے ہیں کہ اے اللہ ہمیں اس زمانہ میں جو ہے وہ پیدا کر، لیکن ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں خدا تعالیٰ نے یہ زمانہ جو ہے عنایت فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، پیارے آقا کو اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دے، وہ آج میری اللہ تعالیٰ فرما۔ یوں ہی دیدار سے بھرتا رہے یہ کاسہ دل، یوں ہی لاتا رہے مولا ہمیں سرکار کے پاس۔ لو تمہارے قدم کیوں نہ لے